شاہد عبداللہ ترمیستان سے بات کر رہا ہوں. یہ دیکھیے گا ماشاء اللہ سن کلور کا بریڈر پیاز, یہ دیکھیے گا ماشاء اللہ سن کلور کا بریڈر پیاز اویلیبل ہے ملتان میں, کارگو اویلیبل ہوگا. سارے پیک کی ماشاء اللہ سائز چیک کر لیجئے اور ان کی لینتھ وغیرہ چیک کر لیجئے, ماشاء اللہ آپ کو خود ہی پتہ لگ جائے گا کہ بریڈر پیاز ہے یہ. یہ دیکھیے گا ماشاء اللہ یلو کا پیئر ہے, یہ دیکھ رہی ہیں ماشاء اللہ یلو کا پیئر ہے.